فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر سورة القمر سورة قمر مکہ میں نازل ہوئی اور اس کی 55 آیتیں ہیں اور 3 رکوع شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے پاس آ لگی قیامت اور پھٹ گیا چاند اور اگر وہ دیکھیں کوئی نشانی تو ٹلا جائیں اور کہیں یہ جادو ہے پہلے سے چلا آتا اور جھٹلایا اور چلے اپنی خوشی پر اور ہر کام ٹھہرا رکھا ہے وقت پر اور پہنچ چکے ہیں ان کے پاس احوال جن میں ڈانٹ ہو سکتی ہے پوری عقل کی بات ہے پھر ان میں کام نہیں کرتے درس پوری عقل کی بات ہے پھر ان میں کام نہیں کرتے ڈر سنانے والے سو تو ہٹ آ ان کی طرف سے جس دن پکارے پکارنے والا ایک ناگوار چیز کی طرف آنکھیں جھکائے نکل پڑیں قبروں سے جیسے ٹڈی پھیلی ہوئی دوڑتے جائیں اس پکارنے والے کے پاس کہتے جائیں منکر یہ دن مشکل آیا خلاصہ تفسیر ان کفار کے لیے زاجر یعنی غلطی پر متنبہ کرنے والا امر تو اعلیٰ درجے کا متحقق ہے چنانچہ قیامت نزدیک آ پہنچی جس میں تکذیب پر بڑی مصیبت آوے گی اور اس اخبار قرب ساعت کا مصداق بھی واقع ہو گیا چنانچہ چاند شق ہو گیا اور اس سے قرب قیامت کی تصدیق اس طرح ہوتی ہے کہ شق قمر معجزہ ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ثابت ہوتی ہے اور ہر نبی کا ہر قول صادق ہے اس لیے ضروری ہے کہ قیامت کے قریب آنے کی خبر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے وہ بھی صادق ہے اس سے تحقق زاجر کا متعین ہو گیا اور اس کا مقتضا یہ تھا کہ یہ لوگ اس سے منزجر اور متاثر ہوتے لیکن ان کی یہ حالت ہے کہ اگر کوئی معجزہ دیکھتے ہیں تو ٹال دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ جادو ہے جو ابھی ختم ہوا جاتا ہے یہ کنایہ ہے اس کے باطل ہونے سے کہ باطل کا اثر دیر تک قائم نہیں رہا کرتا جیسا کہ حق تعالی کا ارشاد ہے وما يبدئ الباطل وما يعيد مطلب یہ کہ قرب قیامت سے نصیحت حاصل کرنا تو نبوت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتقاد پر موقوف ہے یہ لوگ خود اس کی دلیل ہی کو نظر تعمل سے نہیں دیکھتے اور اس کو باطل سمجھتے تو پھر اس سے ان پر کیا اثر ہوتا اور اس اعراض اور بتلان دعویٰ معجزہ میں خود ان لوگوں نے باطل پر مصر ہو کر حق کو جھٹلایا اور اپنی نفسانی خواہشوں کی پیروی کی یعنی ان کا اعراض کسی دلیل صحیح کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ سبب اس اعراض کا ہوائے نفسانی کا اتباع اور ازروع انات تکذیب حق ہے اور یہ جو معجزات کو جادو کہتے ہیں جس کا اثر جلد زائل ہو جایا کرتا ہے سو قاعدہ ہے کہ ہر بات کو بعد چندے اپنی اصلی حالت پر آ کر قرار آ جاتا ہے یعنی حق کا حق ہونا اور باطل کا باطل ہونا اسباب و آثار سے عام طور پر متعین ہو جاتا ہے مطلب یہ کہ وہ واقع میں تو فی الحال بھی حق متعین اور واضح ہے مگر کم فہموں کی سمجھ میں اگر اب نہیں آتا تو بعد چندے تو ان کو بھی ظاہر ہو سکتا ہے بشرط یہ کہ غور سے کام لیں تو چند روز کے بعد تم کو معلوم ہو جاوے گا کہ یہ سحر فانی ہے یا حق باقی ہے اور اس زاجر مذکور کے علاوہ ان لوگوں کے پاس تو امم مادیہ کی بھی خبریں اتنی پہنچ چکی ہیں کہ ان میں کافی عبرت یعنی اعلیٰ درجے کی دانش مندی حاصل ہو سکتی ہے سو ان کی یہ کیفیت ہے کہ خوف دلانے والی چیزیں ان کو کچھ فائدہ ہی نہیں دیتی اور جب یہ حال ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف سے کچھ خیال نہ کیجئے جب وہ وقت قیامت اور عذاب کا جس سے ان کو ڈرایا جاتا ہے آ جاوے گا تو خود معلوم ہو جاوے گا آگے اس روز کا بیان ہے یعنی جس روز ایک بلانے والا فرشتہ ان کو ایک ناگوار چیز کی طرف بلاوے گا ان کی آنکھیں مارے ذلت اور ہیبت کے جھکی ہوئی ہوں گی اور قبروں سے اس طرح نکل رہے ہوں گے جیسے ٹڈی پھیل جاتی
اور پھر نکل کر بلانے والے کی طرف یعنی موقف حساب کی طرف جہاں جمع ہونے کے لیے بلانے والا نے پکارا ہے دوڑتے چلے جا رہے ہوں گے اور وہاں کی سختیاں دیکھ کر کافر کہتے ہوں گے کہ یہ دن بڑا سخت ہے۔ معارف و مسائل، پچھلی سورت النجم عزف العزف پر ختم ہوئی ہے جس میں قیامت کے قریب آ جانے کا ذکر ہے، اس سورت کو شروع اسی مضمون سے کیا گیا ہے۔ اقتربت الساعة، آگے قرب قیامت کی ایک دلیل معجزہ انشقاق قمر کا ذکر فرمایا گیا ہے، کیونکہ علامات قیامت جن کی بڑی تفصیل ہے ان میں سے ایک بڑی علامت تو خود حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت و نبوت ہے، جیسا کہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میرا آنا اور قیامت اس طرح ملے ہوئے ہیں جیسے ہاتھ کی دو انگلیاں، اور بھی چند روایات حدیث میں آپ کا قیامت کے قریب ہونا بیان فرمایا گیا ہے۔ اسی طرح ایک بڑی علامت قیامت کی یہ بھی ہے کہ آپ کے معجزے کے طور پر چاند کے دو ٹکڑے ہو کر الگ الگ ہو جاویں گے پھر باہم جڑ جاویں گے۔ نیز معجزہ شق القمر اس حیثیت سے بھی قیامت کی علامت ہے کہ جس طرح اس وقت چاند کے دو ٹکڑے اللہ کی قدرت سے ہو گئے، قیامت میں سارے ہی سیاروں اور ستاروں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا کوئی امر مستبعد نہیں۔ معجزہ شق القمر، کفار مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے لیے کوئی نشانی معجزے کی طلب کی، حق تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت کے ثبوت کے لیے یہ معجزہ شق القمر ظاہر فرمایا۔ اس معجزے کا ثبوت قرآن کریم کی آیت میں بھی موجود ہے، وانشق القمر، اور احادیث صحیحہ جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ایک جماعت کی روایت سے آئی ہیں، جن میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، جبیر بن مطعم، ابن عباس رضی اللہ عنہ، انس بن مالک رحمۃ اللہ وغیرہ شامل ہیں، اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ خود اپنا اس وقت میں موجود ہونا اور معجزے کا مشاہدہ کرنا بھی بیان فرماتے ہیں۔ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ اور ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے واقعہ شق القمر کی روایات کو متواتر قرار دیا ہے، اس لیے اس معجزہ نبوی کا وقوع قطعی دلائل سے ثابت ہے۔ واقعے کا خلاصہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے مقام مینا میں تشریف رکھتے تھے، مشرکین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نبوت کی نشانی طلب کی۔ یہ واقعہ ایک چاندنی رات کا ہے، اللہ تعالیٰ نے کھلا ہوا معجزہ دکھلا دیا کہ چاند کے دو ٹکڑے ہو کر ایک مشرق کی طرف دوسرا مغرب کی طرف چلا گیا، اور دونوں ٹکڑوں کے درمیان میں پہاڑ حائل نظر آنے لگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب حاضرین سے فرمایا کہ دیکھو اور شہادت دو۔ جب سب لوگوں نے صاف طور پر یہ معجزہ دیکھ لیا تو یہ دونوں ٹکڑے پھر آپس میں مل گئے۔ اس کھلے ہوئے معجزے کا انکار تو کسی آنکھوں والے سے ممکن نہ تھا۔ اس کھلے ہوئے معجزے کا انکار تو کسی آنکھوں والے سے ممکن نہ ہو سکتا تھا، مگر مشرکین کہنے لگے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہاں پر جادو نہیں کر سکتے، اطراف ملک سے آنے والوں کا انتظار کرو، وہ کیا کہتے ہیں۔ بیقہی اور ابو داؤد 43 کی روایت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے ہے کہ بعد میں تمام اطراف سے آنے والے مسافروں سے ان لوگوں نے تحقیق کی تو سب نے ایسا ہی چاند کے دو ٹکڑے دیکھنے کا اعتراف کیا۔ بعض روایات میں ہے کہ یہ معجزہ شق القمر مکہ مکرمہ میں دو مرتبہ پیش آیا، مگر روایات صحیحہ سے ایک ہی مرتبہ کا ثبوت ملتا ہے۔ اس معاملے سے متعلق چند روایات حدیث یہ ہیں جو تفسیر ابن کثیر سے لی گئی ہیں۔ صحیح بخاری میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی روایت سے نقل کیا ہے، اہل مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اپنی نبوت کے لیے کوئی نشانی معجزہ دکھلائیں تو اللہ تعالی نے ان کو چاند کے دو ٹکڑے کر کے دکھلا دیا، یہاں تک کہ انہوں نے جبل حرا کو دونوں ٹکڑوں کے درمیان دیکھا۔ صحیح بخاری و مسلم اور مسند احمد میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک میں چاند شق ہوا اور دو ٹکڑے ہو گئے جس کو سب نے صاف طور سے دیکھا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے فرمایا کہ دیکھو اور شہادت دو۔ اور ابن جرین نے بھی اپنی سند سے اس حدیث کو نقل کیا ہے، اس میں یہ بھی مذکور ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں
کہ ہم مینا میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے، اچانک چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے اور ایک ٹکڑا پہاڑ کے پیچھے چلا گیا، تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گواہی دو گواہی دو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ہی کی روایت سے ابو داؤد تیالیسی نے اور بیقہی نے یہ بھی نقل کیا ہے، مکہ مکرمہ کے قیام کے زمانے میں چاند شق ہو کر دو ٹکڑے ہو گیا، کفار قریش کہنے لگے کہ یہ جادو ہے، ابن ابی قبطہ یعنی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے تم پر جادو کر دیا ہے۔ کفار قریش کہنے لگے کہ یہ جادو ہے، ابن ابی قبشہ یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تم پر جادو کر دیا ہے، اس لیے تم انتظار کرو باہر سے آنے والے مسافروں کا، اگر انہوں نے بھی یہ دو ٹکڑے چاند کے دیکھے ہیں تو انہوں نے سچ کہا ہے، اور اگر باہر کے لوگوں نے ایسا نہیں دیکھا تو پھر یہ بے شک جادو ہی ہوگا۔ پھر باہر سے آنے والے مسافروں سے تحقیق کی جو ہر طرف سے آئے تھے، سب نے اعتراف کیا کہ ہم نے بھی یہ دو ٹکڑے دیکھے ہیں۔ شق القمر کے واقعے پر کچھ شبہات اور جواب۔ اس پر ایک شبہ تو یونانی فلسفے کے اصول کی بنا پر کیا گیا ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ آسمان اور سیارات میں فرق و قیام یعنی شق ہونا اور جڑنا ممکن نہیں، مگر یہ محض ان کا دعویٰ ہے۔ اس پر جتنے دلائل پیش کیے گئے ہیں وہ سب لچر اور بے بنیاد ہیں، ان کا لغو و باطل ہونا متکلمین اسلام نے بہت واضح کر دیا ہے، اور آج تک کسی عقلی دلیل سے شق قمر کا محال اور ناممکن ہونا ثابت نہیں ہو سکا۔ ہاں، نہ وافق عوام ہر مستبعد چیز کو ناممکن کہنے لگتے ہیں، مگر یہ ظاہر ہے کہ معجزہ تو نام ہی اس فعل کا ہے جو عام عادت کے خلاف اور عام لوگوں کی قدرت سے خارج، حیرت انگیز و مستبعد ہو، ورنہ معمولی کام جو ہر وقت ہو سکے اسے کون معجزہ کہے گا۔ دوسرا عامیانہ شبہ یہ کیا جاتا ہے کہ اگر ایسا عظیم الشان واقعہ پیش آیا ہوتا تو پوری دنیا کی تاریخوں میں اس کا ذکر ہوتا، مگر سوچنے کی بات یہ ہے کہ واقعہ مکہ معظمہ میں رات کے وقت پیش آیا ہے، اس وقت بہت سے ممالک میں تو دن ہوگا، وہاں اس واقعے کے نمایاں اور ظاہر ہونے کا کوئی سوال ہی نہیں ہوتا، اور بعض ممالک میں نصف شب اور آخر شب میں ہوگا، جس وقت عام دنیا سوتی ہے، اور جاگنے والے بھی تو ہر وقت چاند کو نہیں تکتے رہتے۔ زمین پر پھیلی ہوئی چاندنی میں اس کے دو ٹکڑے ہونے سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا، جس کی وجہ سے کسی کو اس طرف توجہ ہوتی۔ پھر یہ تھوڑی دیر کا قصہ تھا، روز مرہ دیکھا جاتا ہے کہ کسی ملک میں چاند گہن ہوتا ہے، اور آج کل تو پہلے سے اس کے اعلانات بھی ہو جاتے ہیں، اس کے باوجود ہزاروں لاکھوں آدمی اس سے بالکل بے خبر رہتے ہیں، ان کو کچھ پتا نہیں چلتا۔ تو کیا اس کی یہ دلیل بنائی جا سکتی ہے کہ چاند گہن ہوا ہی نہیں؟ اسے دنیا کی عام تاریخوں میں مذکور نہ ہونے سے اس واقعے کی تکذیب نہیں ہو سکتی۔ اس کے علاوہ ہندوستان کی مشہور و مستند تاریخ فرشتہ میں اس کا ذکر بھی موجود ہے کہ ہندوستان میں مہاراجہ مالیبار نے یہ واقعہ بشش میں خود دیکھا اور اپنے روز نامچے میں لکھوایا، اور یہی واقعہ ان کے مسلمان ہونے کا سبب بنا، اور اوپر ابو داؤد تیالیسی اور بیقہی کی روایت سے یہ بھی یہ ثابت ہو چکا ہے کہ خود مشرکین مکہ نے بھی باہر کے لوگوں سے اس کی تحقیق کی تھی، اور مختلف اطراف کے آنے والوں نے یہ واقعہ دیکھنے کی تصدیق کی تھی۔ واللہ سبحانہ وتعالی عالم۔ وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا أَوْ يَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ کے مشہور معنی جو فارسی اردو میں بھی معروف ہیں، وہ دیر تک اور دائم رہنے کے ہیں، مگر عربی زبان میں یہ لفظ مر اور استمر کبھی گزر جانے اور ختم ہو جانے کے معنی میں بھی آتا ہے۔ ائمہ تفسیر میں سے مجاہد رحمتہ اللہ اور قتادہ رحمتہ اللہ نے اس جگہ یہی معنی بیان کیے ہیں۔ اس پر مطلب آیت کا یہ ہوگا کہ یہ جادو کا اثر ہے جو دیر تک نہیں چلا کرتا، خود ہی گزر جائے گا اور ختم ہو جائے گا۔ ایک معنی مستمر کے قوی اور شدید کے بھی آتے ہیں۔ ابو العالی اور ضحاک نے اس آیت میں مستمر کی یہی تفسیر کی ہے، اور مراد یہ ہوگی کہ یہ بڑا قوی جادو ہے۔ اہل مکہ جب اس مشاہدے کی تکذیب نہ کر سکے تو اس کو جادو یا سخت جادو کہہ کر اپنے دلوں کو تسلی دینے لگے۔ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٍ، استقرار کے لغوی معنی قرار پکڑنے کے ہیں۔ مفہوم آیت کا یہ ہے کہ ہر کام اور ہر چیز اپنی غایت پر پہنچ کر آخر کار صاف ہو جاتی ہے،
کسی جال سازی سے جو پردہ حقیقت پر ڈالا جاتا ہے وہ انجام کار کھل کر رہتا ہے اور حق کا حق اور باطل کا باطل ہونا واضح ہو جاتا ہے۔ مہتعین الى الداع، مہتعین کے لفظی معنی سر اٹھانے، سر اٹھا ہونے کے ہیں، معنی آیت کے یہ ہیں کہ بلانے والے کی آواز کی سمت میں دیکھتے ہوئے محشر کی طرف دوڑیں گے، معنی آیت کے یہ ہیں کہ بلانے والے کی آواز کی سمت میں دیکھتے ہوئے محشر کی طرف دوڑیں گے، اور اس سے پہلی آیت میں جو خشع ابصارہم آیا ہے جس کے معنی ہے نگاہ اور سر جھکانے کے، ان دونوں میں تطبیق یہ ہے کہ محشر کے مواقف مختلف ہوں گے، کسی موقف میں ایسا بھی ہوگا کہ سب کے سر جھکے ہوئے ہوں گے۔ كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر۔ جھٹلا چکی ہے ان سے پہلے نوح کی قوم، پھر جھوٹا کہا ہمارے بندے کو اور بولے دیوانہ ہے، اور جھڑک لیا اس کو، پھر پکارا اپنے رب کو کہ میں عاجز ہو گیا ہوں تو بدلا لے، پھر ہم نے کھول دیے دہانے آسمان کے پانی ٹوٹ کر برسنے والے سے، اور بہا دیے زمین سے چشمے، پھر مل گیا سب پانی ایک کام پر جو ٹھہر چکا تھا، اور ہم نے اس کو سوار کر دیا ایک تختوں اور کیلوں والی پر، بہتی تھی ہماری آنکھوں کے سامنے بدلہ لینے کو اس کی طرف سے جس کی قدر نہ جانی تھی، اور اس کو ہم نے رہنے دیا نشانی کے لیے، پھر کوئی ہے سوچنے والا، پھر کیسا تھا میرا عذاب اور میرا سر کھرانا، اور ہم نے آسان کر دیا قرآن سمجھنے کو، پھر ہے کوئی سوچنے والا۔ خلاصہ تفسیر، ان لوگوں سے پہلے قوم نوح نے تکذیب کی، یعنی ہمارے بندے خاص نوح علیہ السلام کی تکذیب کی، اور کہا کہ یہ مجنون ہے، اور محض اس قول بےہودہ ہی پر اکتفا نہیں کیا گیا بلکہ ان سے ایک بےہودہ فعل بھی سرزد ہوا، یعنی نوح علیہ السلام کو ان کی طرف سے دھمکی بھی دی گئی جس کا ذکر سورہ شعراء میں ہے، لئن لم تنتہی یا نوح لتکونن من المرجومین۔ تو نوح علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی کہ میں محض درماندہ ہوں، ان لوگوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا، سو آپ ان سے انتقام لے لیجئے، یعنی ان کو ہلاک کر دیجئے۔ کا قوله تعالی رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا، بس ہم نے کثرت سے برسنے والے پانی سے آسمان کے دروازے کھول دیے اور زمین سے چشمے جاری کر دیے، پھر آسمان اور زمین کا پانی اس کام کے پورا ہونے کے لیے مل گیا جو علم الہی میں تجویز ہو چکا تھا۔ مراد اس کام سے ہلاکت ہے کفار کی، یعنی دونوں پانی مل کر طوفان بڑھا جس میں سب غرق ہو گئے، اور ہم نے نوح علیہ السلام کو طوفان سے محفوظ رکھنے کے لیے تختوں اور میخوں والی کشتی پر جو کہ ہماری نگرانی میں پانی کی سطح پر روا تھی، ماں مومنین کے سوار کیا۔ یہ سب کچھ اس شخص کا بدلہ لینے کے لیے کیا جس کی بے قدری کی گئی تھی، مراد نوح علیہ السلام ہے، اور چونکہ رسول اور اللہ تعالیٰ کے حقوق میں تلاطم ہے، اس میں کفر باللہ بھی آ گیا، پس یہ شبہ نہ رہا کہ یہ غرق کفر باللہ کے سبب نہ ہوا تھا، اور ہم نے اس واقعے کو عبرت کے واسطے حکایات اور تذکروں میں رہنے دیا، سو کیا کوئی نصیحت کرنے والا ہے؟ مقصود اس سے ترغیب ہے تذکر کی، پھر دیکھو میرا عذاب اور میرا ڈرانا کیسا ہوا، یعنی جس چیز سے ڈرانا واقع ہوا تھا وہ کیسا پورا ہو کر رہا، تو اس ڈرانے کا حاصل بھی عذاب ہی ہو گیا،
غرض عذاب الہی کے دو عنوان ہو گئے، ایک خود عذاب اور دوسرا وعدہ الہی کا پورا ہونا. اور ہم نے قرآن کو جو کہ مشتمل ہے ایسے قصص مذکورہ پر نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا، سب کے لیے عموماً بوجہ واضح ہونے بیان کے اور عرب کے لیے خصوصاً بوجہ عربی زبان کے. سو کیا اس قرآن میں ایسے مضامین نصیحت کے دیکھ کر کوئی نصیحت کرنے والا ہے؟ یعنی کفار مکہ کو بالخصوص ان قصص سے ڈرنا چاہیے. معارف و مسائل. مجنون وزدجر، وزدجر کے لفظی معنی ہے ڈانٹ دیا گیا. اس کا عطف لفظ قالو پر ہے، اس لیے مراد یہ ہے کہ ان لوگوں نے حضرت نوح علیہ السلام کو مجنو بھی کہا اور پھر ان کو ڈانٹ دھمکا کر تبلیغ رسالت سے روکنا بھی چاہا. جیسے کہ ایک دوسری آیت میں کہ ان لوگوں نے نوح علیہ السلام کو یہ دھمکی دی کہ اگر آپ اپنی تبلیغ و دعوت سے باز نہ آئے تو ہم آپ کو پتھراؤ کر کے مار دیں گے. عبد بن حمید رحمۃ اللہ نے مجاہد رحمۃ اللہ سے نقل کیا ہے کہ نوح علیہ السلام کی قوم کے بعض لوگ جب حضرت نوح علیہ السلام کو کہیں پاتے تو بعض اوقات ان کا گلا گھونٹ دیتے تھے، یہاں تک کہ وہ بے ہوش ہو جاتے تھے. پھر جب افاقہ ہوتا تو اللہ سے دعا کرتے تھے کہ یا اللہ میری قوم کو معاف کر دے، وہ حقیقت سے ناواقف ہیں. 950 سال قوم کی ایسی ایزاؤں کا جواب دعاؤں سے دے کر گزارنے کے بعد آخر میں عاجز ہو کر بد دعا کی، جس کا ذکر اگلی آیت میں ہے، جس کے نتیجے میں یہ پوری قوم غرق کی گئی. فالتقى الماء على امر قد قدر، یعنی زمین سے ابلنے والا پانی اور آسمان سے برسنے والا پانی دونوں اس انداز پر مل گئے جس سے اللہ تعالیٰ کا مقدر کیا ہوا فیصلے کو پوری قوم غرق ہو جائے نافذ ہو گیا. جس سے اللہ تعالیٰ کا مقدر کیا ہوا فیصلہ کہ پوری قوم غرق ہو جائے نافذ ہو گیا کہ پہاڑیوں کی چوٹیوں تک بھی کسی کو پناہ نہ ملی. ذات الواح ودسر، الواح لوح کی جمع ہے بمعنی تختی، اور دسر دسار کی جمع ہے جس کے معنی میخ اور مسمار کے بھی آتے ہیں، اور اس دورے یا تار کو بھی کہا جاتا ہے جس سے کشتی کے تختے جوڑے جاتے ہیں. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، للذکر ذکر کے معنی یاد کرنے اور حفظ کرنے کے بھی آتے ہیں، اور کسی کلام سے نصیحت و عبرت حاصل کرنے کے بھی. یہ دونوں معنی یہاں مراد ہو سکتے ہیں کہ حق تعالی نے قرآن کریم کو حفظ کرنے کے لیے آسان کر دیا. یہ بات اس سے پہلے کسی کتاب کو حاصل نہیں ہوئی کہ پوری کتاب تورات یا انجیل یا زبور لوگوں کو بر زباں یاد ہو، اور یہ حق تعالی ہی کی تاثیر اور آسانی کا اثر ہے کہ مسلمانوں کے چھوٹے چھوٹے بچے پورے قرآن کو ایسا حفظ کر لیتے ہیں کہ ایک زیر زبر کا فرق نہیں آتا. 1400 برس سے ہر زمانے، ہر طبقے اور ہر خطے میں ہزاروں لاکھوں حافظوں کے سینوں میں یہ اللہ کی کتاب محفوظ ہے. اور یہ معنی بھی ہو سکتے ہیں کہ قرآن کریم نے اپنے مضامین عبرت و نصیحت کو ایسا آسان کر کے بیان کیا ہے کہ جس طرح بڑے سے بڑا عالم و ماہر فلسفی اور حکیم اس سے فائدہ اٹھاتا ہے، اسی طرح ہر عامی جاہل جس کو علوم سے کوئی مناسبت نہ ہو وہ بھی عبرت و نصیحت کے مضامین قرآنی کو سمجھ کر اس سے متاثر ہوتا ہے. حفظ کرنے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے قرآن کو آسان کیا گیا ہے، نہ کہ اجتہاد اور استنباط احکام کے لیے. اس آیت میں یسرنا کے ساتھ لذکر کی قید لگا کر یہ بھی بتلا دیا گیا ہے کہ قرآن کو حفظ کرنے اور اس کے مضامین سے عبرت و نصیحت حاصل کرنے کی حد تک اس کو آسان کر دیا گیا ہے جس سے ہر عالم و جاہل چھوٹا اور بڑا یکساں فائدہ اٹھا سکتا ہے. اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ قرآن کریم سے مسائل اور احکام کا استنباط بھی ایسا ہی آسان ہو، وہ اپنی جگہ ایک مستقل اور مشکل فن ہے. جس میں عمریں صرف کرنے والے علماء راسخین کو ہی حصہ ملتا ہے، ہر ایک کا وہ میدان نہیں. اس سے ان لوگوں کی غلطی واضح ہو گئی جو قرآن کریم کے جملے کا سہارا لے کر قرآن کی مکمل تعلیم اس کے اصول و قواعد سے حاصل کیے بغیر مجتہد بننا اور اپنی رائے سے احکام و مسائل کا استخراج کرنا چاہتے ہیں،
کہ وہ کھلی گمراہی کا راستہ ہے کہ وہ کھلی گمراہی کا راستہ ہے. کذبت